بسم الله الرحمن الرحيم. قال اس نے کہا, کس نے کہا؟ رب نے کہا, اللہ نے کہا. قال اس نے کہا, یا کے معنی اے آدم, اے آدم. اس نے کہا اے آدم, اے آدم. قال یا آدم, اس نے کہا اے آدم. بولو بھائی, قال یا آدم, اس نے کہا بتاؤ ان کو. قال یا آدم, اے آدم, انبئہم, بتاؤ ان کو بِأَسْمَائِهِمْ, نام کو ان کے, بِأَسْمَائِ, ناموں کو, ناموں کو, بَلَسْهِمْ, ان کے, ان کے. قال اس نے کہا یا آدم, اے آدم, انبئہم, بتاؤ انہیں, بِأَسْمَائِهِمْ, ناموں کو, ان کے ناموں کو, یا ان کے نام. تو لما, جب بھی, جب, فلما, تو جب, تو جب, امبا, اس نے بتایا, امبا, اس نے بتایا, فلما, جب, امبا, اس نے بتایا, ہم, ان کو, ان کو, فلما انبأهم, تو جب اس نے بتایا ان کو, بِأَسْمَائِ, ناموں کو, بِأَسْمَائِ, ناموں کو, فَلَسْهِمْ, ان کے, فلما, تو جب, انبأهم, اس نے بتایا ان کو, ناموں کو یا ان کے ناموں کے ساتھ. ٹھیک ہے. قال اس نے کہا, کس نے کہا؟ رب نے کہا, رب نے کہا. قال اس نے کہا, کیا لم, نہیں, اقل, میں نے کہا تھا. قال اس نے کہا, کیا لم, نہیں, اقل, میں نے کہا تھا لکم, تمہارے لیے, لکم, تمہارے لیے, انی, بے شک میں, اعلم, جانتا ہوں, انی اعلم, بے شک میں جانتا ہوں. قال اس نے کہا, کیا لم, نہیں, اقل, میں نے کہا تھا لکم, تمہارے لیے, انی, بے شک میں, اعلم, جانتا ہوں, غیب السماوات والارض, غیب آسمان و زمین, غیب بھی رہنے دو رفیق صاحب, غیب کو, السماوات, آسمانوں کی, غیب السماوات, آسمانوں کی, والارض, اور زمین کی, انی, بے شک میں, اعلم, جانتا ہوں, غیب السماوات والارض, غیب آسمانوں اور زمین کی, اور میں جانتا ہوں, میں جانتا ہوں, وعالم, اور میں
جو تم چھپاتے جو تم بدون تم چھپاتے تم ظاہر کرتے تم ظاہر کرتے تم دون تم ظاہر تم ظاہر کرتے ہو وعلم اور میں جانتا ہوں تم دون جو تم ظاہر کرتے ہو وما کنتم تکتمون جو اور جو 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 کنتم ہو تم ہو تم کنتم ہو تم وما کنتم اور جو تم چھپاتے اور جو ہو تم چھپاتے 33 چلیے پھر سے بولوں گا قال یا آدم اے آدم بتاؤ امبا اس نے بتایا دونوں میں ہوں ان کو ان بتاؤ ان کو امبا اس نے بتایا ان کو بے اسمائیہ ناموں کے ان کے ناموں کو قال اس نے کہا کیا لم نہیں اقل میں نے کہا تھا لکم تمہارے لیے غیبت سماوات والارض